مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے امریکی صدر کی پیشکش پر مشیر برائے معاشی امور لیری کڈلو سے سوال کیا گیا۔ صحافی نے سوال کیا کہ صدر ٹرمپ کے مطابق مودی کشمیر پر ثالثی کا کہتے ہیں، لیکن بھارت تردید کر رہا ہے، جس پر لیری نے جواب دیا کہ امریکی صدر خود سے کوئی بھی بات بڑھا چڑھا کر بیان نہیں کرتے۔ بطور صحافی امریکی صدر کی طرف سے غلط بیانی کہہ کر سوال پوچھنا توہین آمیز ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی صدر کوئی بات بلا جواز نہیں کہتے۔ خیال رہے، امریکی صدر ٹرمپ کی جانب سے کشمیر پر ثالثی کی پیشکش کے بعد بھارت میں صفے ماتم بچھ گیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ بھارتی وزیراعظم نریندرا مودی نے مسئلہ کشمیر حل کروانے کے لیے امریکہ سے ثالثی کی درخواست کی تھی۔ امریکی صدر اور پاکستان کے وزیراعظم عمران خان کی ملاقات نے بھارتی وزیراعظم کو مشکل میں ڈال دیا ہے۔ ٹرمپ کے اس بیان کے بعد بھارتی پارلیمنٹ میں اپوزیشن جماعتوں نے ہنگامہ برپا کرتے ہوئے نریندرا مودی سے مطالبہ کیا ہے کہ نریندرا مودی امریکی صدر کے مسئلہ کشمیر سے متعلق بیان پر خود وضاحت پیش کریں۔ بھارتی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ وزیراعظم مودی نے ٹرمپ کو کشمیر پر ثالثی کے لیے نہیں کہا، پاکستان سے تمام مسائل دو طرفہ ہیں، شملہ معاہدہ لاہور ڈیکلریشن نے مسائل پر بات کی راہ ہموار کی ہے۔ واضح ہے، امریکی صدر نے وزیراعظم عمران خان سے ملاقات کے دوران کہا تھا کہ وہ مسئلہ کشمیر حل کروانے میں ثالث کا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ اس پر بھارت کی جانب سے رد عمل آیا، جس میں انہوں نے کہا کہ بھارت نے کبھی بھی امریکہ سے مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے ثالث بننے کی درخواست نہیں کی، جس پر اب وائٹ ہاؤس نے بھی بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ صدر ٹرمپ کوئی بھی بات بلا جواز نہیں کرتے۔